السلام علیکم، ڈرامہ سیریل میں نہ جانوں کی نئی پرومو نشر کی جا چکی ہیں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ سائرہ کو نہاد کی اس حرکت کا علم ہو گیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ نہاد تم اس حد تک گر سکتے ہو، میں یقین نہیں کر سکتی، میں تمہیں جانتی ضرور تھی لیکن تم پر توڑا بہت بھروسہ ابھی بھی میرا تھا، لیکن تم نے نین کے ساتھ جو کچھ کیا اب اس کے بعد میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ دوستو آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد سائرہ آتی ہیں نین کے پاس اور اس سے کہتی ہیں کہ نین یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ میں ہمیشہ سے آپ کے ساتھ تھی اور آپ کے ساتھ ہی رہوں گی، میں کبھی بھی آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ نین یہ بات سن کر بہت خوش ہو جاتا ہے۔ دوستو آپ دیکھیں گے کہ نہاد ابھی بھی باز نہیں آ رہا اور وہ سائرہ سے کہتا ہے کہ میں جو کچھ تمہیں کہوں گا تمہیں ویسا ہی کرنا پڑے گا، اور پھر وہ اس کے ہاتھ تام لینا ہے۔ سائرہ ان سارے حالات کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ اچانک سے اس کی ساس بھی وہاں پہ آ جاتی ہیں اور وہ ان دونوں کو ایک ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ لیے کھڑا ہوا دیکھ لیتی ہیں، اور پھر سائرہ وہیں پہ اٹک جاتی ہے۔ دوستو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا سائرہ ابھی بھی امتحان کرتی ہیں؟